मौजूदी या कदर करी मां दी ओ मेरे भाईया कदर करी मां दी। हजरत बाबा वायदी बुस्तामी मां नू कहंदे अम्मा मैं रब नू मिलना चाहना वा इजाजत दियो ना। निकल गए जंगल विच 10-11 साल बाद मुड़े चेहरे ते गर्द पई होई है कपड़े फटे पुराने बोस्तान कोलों गुजरे ख्याल आया 11 साल गुजर गए ने रब नू ढूंढ दिया चलो बाद विच अगे जावांगा रात इत्थे ही गुजार लेना वा मां नाल मुलाकात हो जाएगी। ओ सजणों सुनियो ना जेड़े दर दर दियां ठोकरां खांदी हो मेरी अवीरा रात देर हो गई है बाबा जी कहंदे मैं क्या मां सो गई होवेगी पर मावां नू कदों नींद आउंदी कदों नहीं। ओ जेड़े भटके बाहर राती फिर रहे हो तू तो बाहर फिरना टुरना पिया संगिया विच खुशी पर मां दे घर परेशान उसनी परेशानी है ख्याल कर 10 माल नाल गल कर। बाबा जी कहंदे ने मैं क्या मां सो गई होवेगी मम्मी मां नू जगाया नहीं बाहर दरवाजे दे बाहर गली विच लम्मा पै गया सवेरे चलो मिल के अगे टुर जावांगा। और सुनियो ना सरगी दा टाइम होया बाबा जी कहंदे ने मेरी मां नमाज तहज्जुद वास्ते उठी मेरे कान विच आवाज पई मैं किया दरवाजा खड़कावां अल्लाह दी कसम इतनी जल्दी पहचान कोई नहीं करदा। बाबा जी कहंदे ने मैं दरवाजे ते दस्तक दी मैं दस्तक दी अंदरों आवाज आई ओ मेरे पुत्र बायजीद ठहर जा मैं आनी गई। जदों मां बूहे ते आई मैं क्या अम्मा जी तुहानू किवें पता लगा वे कि दरवाजे ते मैं वां। मां कहंदी है पुत्रा 11 साल बाद मुड़िया में भावें पर तेरी दस्तक दा अंदाज दसा सी कोई और नहीं मेरा पुत्र हो सकदा। तू सालां बाद भी मुड़ के आवे ना ते मां तो जानदी ये अपनी औलाद को पहचानती है बेटे जिन जिन आंखों में आंसू आए अल्लाह सबकी बख्शिश फरमाए। बिस्मिल्लाह अल्लाह अल्लाह आपको इज्जत अल्लाह। हुण अगली गल सुनियो ना बाबा जी कहंदे ने मां दरवाजा खोलिया मैं मां दे पैरां ते ढह गया अम्मा जी मैं गुजर रहा सा हाय हाय अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर हाय हाय। हुण अगली गल सुनियो ना मां कहंदी है पुत्रा वरे हो गए ने 10 या 11 साल गुजर गए। बाबा जी कहंदे मैं जंगल च फिरदा रहा अल्लाह नू लभदा रहा मुड़ के आया मां ने मेरी हालत तकी मां सीना रहम आ गया हाय हाय पुत्र दी हालत वेखी मां दी नजर आसमानां ते चली गई रात दी तारीकी अजे पो फुटी नहीं अंधेरा वे मैं मौदियां पैरां विच मां दी नजर आसमान ते आसमान वल वेख के मेरी मां कहंदी है रब्बा 10 साल तो ज्यादा अरसा गुजर गया मेरा पुत्र तेनू पिया ढूंढ दे तू अजे मिलिया कोई नहीं। मेरा पुत्र तो पे ढूंढना तू सान लभया कोई ना अजे मिलिया ना। अल्लाहु अकबर आप सुनिए अगला जुमला मर्जी अपनी नहीं लेकिन सब कुछ यही है। हजरत बाबा जी फरमांदे ने बस मेरी मां दी मुंह चो जुमले निकलन दी देर सी कबूलियत दा दरवाजा खुल गया। 11 साल मेरे ढूंढण विच जेड़ा मैनू नहीं मिलिया इना 2 जुमले जड़े माऊ दे मुंह चो निकले ने मां दे मुंह चो निकले ने मैं मां दी बारगाह विच अर्ज करने अम्मा मैनू माफ कर दे जेड़ा 11 साल जंगलां विच नहीं मिलिया ओ ते तेरे कदम चुम्मण विच मिल गया। अल्लाह अल्लाह हजरत
ہمارے کچہری مسجد کے خطیب ہے امام، میری نظر پڑ گئی ماشاءاللہ، اللہ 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 اللہ، ماں کے قدموں میں، ماں کے قدموں میں، کہ میں نہیں کہہ رہا، یہ تو میں نے واقعہ بیان کر دیا جو میں نے پڑھا ہے، اگر اس میں کوئی اونچ نیچ ہے اللہ مجھے معاف فرما دے۔ جس رسول نہ کلمہ پڑھنے سنے ہو اس تو وڈی گل کرو، مسجد نبی شریف صحابہ دا مجمع لگے، رسول اللہ آ گئے، اے جی میں انہاں سی موت گل پہ کرنے، صحابہ گفتگو کر رہے، میرے نبی نے فرمایا غلاموں کی گل ہو رہی ہے۔ ایک صحابی عرض کرتا ہے کملی والیا میں ماں دے متعلق گل بھی کرنے، نا ماں دا آیا، سونے نبی دی اکھاں چوں آنسو آ گئے، توڑیاں اکھا جو آنسو آ رہے ہیں، میں بتائیے ان صحابہ کی زبان میں ماں کا ذکر کتنا عظیم ہوتا ہوگا جن کی نظروں نے رسول اللہ کا چہرہ دیکھا ہوگا، ان کی تو زبانیں بھی پاک تھی، ان کی تو نگاہیں بھی پاک تھی جنہوں نے رسول اللہ۔ صحابی عرض کردے کملی والے میں ماں دے متعلق گل کر رہا ہاں، ماں دا جدو نام لتا صحابہ فرماند نے رسول اللہ بدیدہ ہو گئے، سرکار مدینہ نے فرمایا غلاموں کاش کدی اج میری ماں ہوئے، نواں کام ہے جو جو وقت گزرسی نا اس مسجدی محفل ہو سی یا کسی اور میں ہوگی، کسی جگہ ماؤ نے ذکر ہو سی نا تو واتے عمران عاطف ہو گئے نمان ان اکسن آئے کدی آج ساڑی بھی ماں ہو گئے، کہیں نہیں ماؤ بدہ تکنانا تے اپنی یاد آنی، اب سنیے حضور نے کہا، حضور نے فرمایا صحابہ کاش کدی آج میری ماں ہوئے، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ حضرت جناب آمنہ سلام اللہ، میری ماں نبی کی عظیم ماں، فرمایا صحابہ آج میری ماں ہوئے، سیدہ آمنہ پاک ہوئے، کملی والیا سونیا میں اپنی ماں کائنات دیا ماما تیری ماں پاک تو قربان کر دیا، سیدہ آمنہ پاک تو قربان کر دیا، میرے نبی نے فرمایا اگر آج میری والدہ پاک ہویا، میں رات دی نماز وچ ہویا، سورہ فاتحہ میں پڑھ چکا ہویا، اور میری ماں نو میرے نال کوئی کم پہ ونجیا، ہولی جیا پردہ یا دروازہ میری ماں رزقا کے مینو آواز دے وے آیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ حدیث پاک نے جملے میں انہاں پترہ واسطے اپنے بیرامہ واسطے پیش پہ کرنا جنہاں ماں ابرلیاں رہنی اگنور کر چھوڑ دیو، پیو برہنہ رہنے نے اگو کچھ نہیں نو، انہاں واسطے شاید ہدایت پا جان جڑے فرما بردار و اللہ قبول فرماوے۔ میرے نبی نے فرمایا میری ماں میں نو آواز دے ویا، اور سنیو حضور نے فرمایا جواباً میرا رد عمل کی ہویا، حضور نے فرمایا غلاموں مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبض قدرت میں میری جان ہے، اور جس رب نے در یتیم کے سر پر نبوت کا تاج رکھا ہے، میں نماز اٹھے ہی روک دیویں حضور نے نہیں آکھا میں رکعت پوری کر کے سلام پھیر کے دوات نہیں، حضور نے فرمایا جیسے ہی میری ماں کی مجھے آواز آتی نا میں نماز کو وہی روک دیتا، فرمایا میں لبیک کہنے ہویا، پہلے ماں دی گل سنیا مڑ کے میں نماز اتھوں ہی شروع کر دے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ سب زندہ بات ہے، جو بھی ماں باپ کی عزت کرنے والے ہیں میری نظر میں سب زندہ ہے، کیونکہ نمازاں روزے حج زکاتاں اسی نہیں قبولن جڑا ماؤ پیو نہ فرما بردار، جڑے نافرمان۔ صحابی عرض کر دے کملی والے ماں نو بندہ پیدل چالوے موڑیاں تے آئے، گو کے 11.5 لاکھ روپیہ حج دا ہو گیا، پر کوئی مشکل نہیں، جہاز تے چڑھنا میں 5-6 گھنٹے بعد اے مکہ شریف آ گیا، اے مدینہ آ گیا، اے سجنا پیدل بندہ چلے
گھروں صحابی عرض کر دے سونے ماؤں بھی موڑیاں تے چاگنے کئی مہینے پیدل ٹردا روے مکے جا پہنچے خانے کعبے دا طواف کراوے صفا تے مروہ تے دوڑ لگاوے پیراں وچ جتیاں کوئی نہ ہون تتا تے کرم علاقہ ہوئے مانو موڑ کے گھر لے آوے کیا پتر نے حق ادا کیتا ہے میرے نبی نے فرمایا پیٹ وچ ذرا جیا تو ہلیا تیری ماں دی درد نل نہیں بلکہ پیار نل اف نکل گئی اوے غلاماں تو تے اس افدا بھی حق ادا نہیں کر سکے وہ جو پیار سے نکلتی ہے درد سے نہیں جو درد سے نکلتی ہے اس کا تو زیادہ قیمت ہے پیار سے تیری ماں کی اف نکل گئی اللہ قدر کریو نا